ریٹائرمنٹ ہے نہ کوئی اور ہے, ابھی سب کے پاسپورٹ بنے ہیں. چار سال پچھلے کسی کا پاسپورٹ اس طرح نہیں, جو گڈ کو لیٹر لے کے آتا تھا اس کا پاسپورٹ. ابھی وہ قانون ختم ہو گیا, یک دم نیا آفیسر آنے سے سارا کچھ وہ قانون ختم ہو گیا. اور جبکہ ہم تب بھی بہت کوشش کر رہے تھے, احتجاج کر رہے تھے, ہر کیوں لوگوں کو ہر جگہ پہ اب دو اتنی ریکوائرمنٹ تھی وہ بھی بات کر رہے تھے. ہاں جی وہ کیا ہے اب بالکل کر رہے ہیں موجودہ پاسپورٹ کے افسر کو بالکل ہم میرے لوگوں کا